बैरिस्टर साहब, चूंकि अब वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब का जिक्र हो रहा है तो हम भी इसी हवाले से बात पहले कर लेते हैं। ज़ाहिर है कि 2020 में ट्रंप के मशरिक़ वस्ता प्लान को गैर मुनसिफाना और मुतसिबाना करार दिया शहबाज शरीफ साहब ने अपनी ट्वीट में। अब वो उसी किस्म के अमन मुआहिदे को सपोर्ट दे रहे हैं अपनी। क्या ये सुहेल वड़ाइच साहब वाला खुला तजाद नहीं है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शिफा साहब का बहुत बहुत शुक्रिया। देखिए, आपने 2020 की ट्वीट का जिक्र तो किया और अभी आपने जो हालिया ट्वीट है वज़ीर आज़म पाकिस्तान की जिसमें उन्होंने वेलकम किया है, कोई सपोर्ट उस हवाले से नहीं, 8 जो मुस्लिम ममालिक हैं उनकी तरफ से जो एक प्लान या जो नुकात थे वो सामने मंजर आम पे भी आए, वो पेश किए गए। ये एक वर्केबल प्लान था जो पेश किया गया और तमाम तर मामलात इसी तरह थे। कल इसी पे इसहाक डार साहब ने भी बातचीत की और तमाम तर गुफ्तगू आपके सामने है। मैं देखें, इस तमाम तर मामले के ऊपर 2020 से लेकर 2025 तक अगर आप इस हवाले से देखें तो मुझे नहीं लगता कि इसमें किसी को भी शक व शुबा होना चाहिए कि यूरोपियन यूनियन, बरतानिया, यूनाइटेड नेशंस, दीगर इंटरनेशनल इदारे वो सारे के सारे जो हैं नाकाम रहे हैं गज़ा में अमन को अचीव करने के लिए। बल्कि इफ़ एनीथिंग पीस अचीव तो एक तरफ आप रखते हैं, लेकिन उसके साथ उसकी तरफ बढ़ना भी अगर बात कीजिए, खाली लफाजी, खाली लफ्ज़ों से, खाली रेजोल्यूशन से किसी का कोई पेट नहीं भर रहा। जो 70,000 शहादतें हुई हैं जिसमें बच्चे और औरतें सर फहरिस्त हैं और आए रोज़ 80 से 100 लोग रोज़ जो हैं अपनी जानों के नजराने वहाँ पे पेश कर रहे हैं गज़ा के अंदर। तो कम अज़ कम इस चीज़ का इदराक होना चाहिए कि अगर एक अमन का वर्केबल प्लान कह लें, पाथवे टू पीस कह लें उसको, या पीस प्लान कह लें, उसको जो नाम दे दें, कम अज़ कम एक कोशिश तो की गई है। क्या मुझे ये बताएं कि सोशल मीडिया पे बैठे हुए जितने भी फॉरेन पॉलिसी एक्सपर्ट्स हैं, सो कॉल्ड या सेल्फ स्टाइल्ड या सेल्फ प्रोक्लेम्ड, उन्होंने कोई इसके अलावा कोई वर्केबल प्लान दिया है? तो हमने तो कम अज़ कम इस पे काम किया है। डेप्यूटी प्राइम मिनिस्टर ने बताया कि मैंने 30 मीटिंग्स इस पे की। 4.5 दिन के अंदर मैंने जो इंगेजमेंट थी वो तमाम तर चीजें सामने रखी। इसहाक डार साहब का चूंकि आपने खुद ही जिक्र कर दिया, उन्होंने कल एक बात की, उन्होंने कहा कि हमारे नुकात तो अभी इस 20 नुकाती प्लान में शामिल ही नहीं है। तो जब अपने नुकात हम देने लगे हैं उनको और हम उनसे ये तवक्को कर रहे हैं कि हमारे नुकात भी वो इस पीस प्लान में शामिल करेंगे, तो फिर तो हम सिर्फ वेलकम नहीं कर रहे ना, फिर तो हम सपोर्ट कर रहे हैं। देखें, अगर हमारे नुकात शामिल होते हैं जिसमें बिल्कुल पाकिस्तान की फॉरेन पॉलिसी के मुताबिक जो एक स्टेटेड प्रिंसिपल पोजीशन है उससे बिल्कुल डिविएशन नहीं हुई, ये मुझे माजरत के साथ कहना पड़ता है कि किसी के पास अगर कोई और सोल्यूशन है तो प्लीज़ जो एक्स पे बैठे हुए, फेसबुक पे बैठे हुए सेल्फ प्रोक्लेम्ड फॉरेन पॉलिसी एक्सपर्ट्स हैं वो बता दें कि इस पिछले 5 साल में, या मुझे मीडिया के थ्रू ये कम अज़ कम ये बात वाज़ेह तौर पे आनी चाहिए, क्या और तरीका हो सकता है सेहूनी ताकत को रोकने के लिए, इस जेनोसाइड को रोकने के लिए, कि इस सीज फायर को इंश्योर करवाने के लिए। इज देयर एनी अदर वे? आप किस तरह जाएंगे कि यूएन सिक्योरिटी काउंसिल कुछ नहीं कर पा रहा, वहां पे वीटो हो जाता है, यूएन की रेजोल्यूशंस कुछ नहीं कर पा रही, यूरोपियन यूनियन कुछ नहीं कर पा रहा, इंटरनेशनल कम्युनिटी कुछ नहीं कर पा रही। अगर ये 8 इस्लामी ममालिक जिनको लीड किया है पाकिस्तान ने, तो ये पाकिस्तान के लिए बड़े एजाज की बात है कि पाकिस्तान चाहता है कि एक लास्टिंग पीस, एक सीज फायर, एक एड का जो पहुंचना है वहां पे बहुत जरूरी, ये तमाम तर चीजें हों, वहां पे रिहेबिलिटेशन हो, वहां पे रिकंस्ट्रक्शन हो, वहां पे ये तमाम तर जंग और जो कत्लो गारत है ये रुके, सेहूनी ताकतों के थ्रू जो हो रही है, जो वहां पे वो कब्जा किए बैठे हैं। एक वर्केबल प्लान है, इट्स नॉट अ कंप्लीट प्लान, लेट मी बी वेरी क्लियर, इट्स नॉट अ कंप्लीट प्लान बट इट्स अ स्टार्ट। तो कम से कम इसको इस हवाले से देखें कि ठीक है, इट्स नॉट अ कंप्लीट प्लान, तनकीद बराए इस्लाह तो कुछ नहीं है, इट्स नॉट अ कंप्लीट प्लान। तो इसी इनकम्प्लीट, क्विकली बताइए अकील के, फिर मैं शेर अली अरबाब साहब की तरफ जाऊं कि इसी इनकम्प्लीट प्लान को आप पार्लियामेंट के सामने भी रखेंगे, क्योंकि पार्लियामेंट में आपकी सबसे बड़ी इत्तेहादी जमात ये गिला भी आपसे कर रहे हैं कि पाक सऊदिया जो डिफेंस पैक्ट हुआ वो भी पार्लियामेंट में नहीं रखा गया, उनको ऑन बोर्ड भी नहीं लिया गया पीपल्स पार्टी वालों को। वो कहते हैं हमें अगर बता भी देते तो भी शायद हम इस बात पर जरा तसल्ली इत्मीनान रख लेते, लेकिन हमसे शेयर ही नहीं किया गया। तो इसको इनकम्प्लीट प्लान को पार्लियामेंट में लेके जाने का इरादा है? देखें, इसमें यह बात है कि अगर किसी तमाम तर इस मामले के ऊपर मैं थोड़े वाज़ेह तौर पे कर दूं, क्योंकि एक ये भी बात सोशल मीडिया पे गर्दिश की कि शायद हम किसी ऐसे सेहूनी मुल्क को तस्लीम करने जा रहे हैं, कतई ऐसी बात नहीं है, कोई एक्सेप्टेंस की बात नहीं है, ना हम अपनी पोजीशन से डिविएट कर रहे हैं। वो तो तमाम तर मामला तब आए, यहाँ पे तो 8 इस्लामी ममालिक के साथ मिल के हमने जो एक अमन की कोशिश है गज़ा के अंदर वो की है। इसमें मुझे बताएं कि पार्लियामेंट का या पार्लियामेंटेरियंस का इनपुट किस तरह आ सकता है।
ویسے تو سارا اپنا انپٹ دے رہے ہیں، لیکن اس حوالے سے جو 8 ممالک ہیں جس میں قطر ہے، جس میں آپ کے دیگر ممالک ہیں، ایجپٹ ہے، جارڈن ہے، دیگر جن کی باؤنڈریز شیئر ہو رہی ہیں، جو اپنی ان کی جو بارڈر شیئر کرتے ہیں، وہ تمام تر ممالک ہیں. ایک ہمارا تو ایک سینٹرل پیس اس میں رہا ہے، اور ہم نے آئیڈیاز وہاں پہ دیے ہیں، ہم نے پوائنٹس وہاں پہ دیے ہیں کہ اس طرح نہیں، اس طرح ہونا چاہیے، یہ تمام تر معاملات کر لینے چاہیے. اگر ضرورت محسوس کی گئی تو ڈیفینیٹلی اس کو پارلیمنٹ میں لایا جائے گا. بٹ آئی ڈونٹ تھنک، بیکاز وی آر ناٹ ایکسیپٹنگ اے کنٹری. ہم صرف اور صرف ایک امن کی جو کوشش ہے کہ وہاں پہ سیز فائر ہو، وہاں پہ یہ جینوسائڈ جو نسل کشی ہے یہ بند ہو، اور وہاں پہ ایڈ پہنچے، اور وہاں پہ ریکنسٹرکشن ہو، ری ایبلیٹیشن ہو، اور ان لوگوں کو ایک سیفٹی اور سیکیورٹی پرووائڈ کی جائے غزہ کے جو انہیبیٹنٹس ہیں. ٹھیک ہے، یعنی کہ پارلیمنٹ میں ابھی کوئی ایسا امکان نظر نہیں آ رہا. شیر علی ارباب صاحب، آپ نے ان کا موقف سنا. سعودی پاک پلان کو تو جو ڈیفنس پیکٹ تھا اس کو تو آپ لوگوں نے سپورٹ کیا، ویلکم کیا. خان صاحب نے ڈیالہ سے اپنا بیان اس کے اوپر جاری کیا. اس کے اوپر اوور آل کانسیپچولی پرنسپلی ویلکم کیا، بٹ جس طریقے سے ہوا ہے اوبویسلی اس کے اوپر جس طرح باقی جماعتوں کے اعتراضات ہیں آپ کے بھی ٹھیک ہے. اس کو آپ لوگ زیادہ سپورٹ نہیں کر رہے. ایک چیز جب بند کمرے میں ہوتی ہے اور چھپ کے ہوتی ہے اور پھر اچانک سامنے آ جاتی ہے، تو اگر بڑی اچھی چیز بھی ہو تو اس میں لوگوں کے تحفظات ہوتے ہیں. جو ہماری مقتدرہ ہے ان کا مسئلہ یہ ہے کہ اچھا کام بھی ایسے طریقے سے کریں گے کہ اس میں خام خواہ شک پیدا ہاں. ہو. اور حکومت کی میں بات نہیں کر رہا، فیڈرل گورنمنٹ کی میں. ٹھیک ہے، تو اب اس کے اوپر اب آئے غزہ کے اوپر. دیکھیں غزہ کے اوپر ایشو یہ ہے، وہ کہہ رہے ہیں ہم کوئی کنٹری کو تسلیم نہیں کر رہے، ہم صرف ریہیبلیٹیشن تسلیم کی کوئی بات ہی نہیں کر رہا. وہ تو بہت آگے کی بات ہے. اور جس طرح ابھی اسرائیل نے غزہ میں کیا ہے، کسی سیاستدان کا بھی دماغ خراب نہیں ہوگا کہ بلکہ کسی اسٹیبلشمنٹ والوں میں بھی اتنی عقل کم از کم ہوگی کہ وہ اتنی بڑی بیوقوفی نہ کریں. تو دیٹس آؤٹ آف دا کوسچن. بات صرف یہ ہے کہ یہ جو ہمارے کچھ ویسٹرن ممالک ہیں وہ کیوں امن کی بات کرتے ہیں. they were complicit. UK was complicit. ابھی بھی وہاں سائپرس سے ان کے اسپائی پلینز جا کے جو ہے لوکیشنز بتاتے ہیں، جس کی وجہ سے پھر وہ ہوتی ہے. جرمنی کو آپ ذرا جا کے دیکھ لیں، وہاں پہ آپ جھنڈا لے کے جائیں فلسطین کا، آپ کو اٹھا کے مار کے پھینک دیں گے. فرانس کو دیکھ لیں. باقی اس طرح امریکہ کا تو پراپرلی امریکہ نے ایڈ وڈرا کیا تو ایک دن اسرائیل جنگ نہیں کر سکتی. تو موسٹ آف دا ویسٹرن کنٹریز have been violating international law. They have been complicit. They have also shifted their position. مطلب پریشر میں آتے عوام کی پریشر میں وہی والی جس طرح اسحاق ڈار صاحب نے ابھی پبلک کنزمپشن کے لیے کیا کہ جی ہمارا تو اس میں امینڈمنٹس ہیں ہی نہیں. پہلے دا پرائم منسٹر، دا چیف ایگزیکٹو نے ہول ہارٹلی کہا کہ یہ زبردست پلان ہے. کوئی زبردست پلان نہیں ہے. آپ ذرا جا کے انٹرنیشنل کمیونٹی کو دیکھ لیں. آپ جو جینوسائڈ اسکالرز ہیں، آپ UN رپورٹرز دیکھیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ اٹس اے کیپچولیشن. یہ لانگ لاسٹنگ ہے ہی نہیں. یہ ٹرمپ جو ہے ہی از ڈوئنگ اٹ ایٹ دا بہیسٹ آف نیتنیاہو. اور ہم یہاں پہ بیچ میں جو ہے ہر ایک چیز ہمیں قبل از وقت جمپنگ دا گن کا بڑا شوق ہے. پوری دنیا میں کوئی اور نہیں تھا. ہم نے جا کے ریکمینڈ کیا ڈونلڈ ٹرمپ کو اس کے لیے نوبل پیس پرائز کے لیے. ایک امریکی جرنیل جو کہ بڑا قریبی سمجھا جاتا ہے زائنزم کے ساتھ، اس کو یہاں پہ ہم نے تمغہ دیا. اس کے بعد یہ جا کے ہمیں یہ نہیں کرا ان لائک جس طرح ہمارے اس میں کہ بھئی یہ سارے غدار ہیں یا ملے ہوئے ہیں یا صہیونی ایجنٹس ہیں یا یہودی ایجنٹ ہیں. I'm not into that rubbish. بٹ تھوڑا سا جمپ دا گن تو نہ کریں نا. جس طرح وار آن ٹیرر میں کالن پاول نے ایک فون کیا، کمانڈو جنرل پرویز مشرف مرحوم لیٹ گئے. سو تھوڑا سا یہ. اور پارلیمنٹ سے ہوتا کیا ہے، ویلکم کر رہے ہیں. ویل کیا مطلب؟ ایک بات تو یہ ہے کہ یہ پلان ہے پریزیڈنٹ ڈونلڈ ٹرمپ کا. ان کے ڈرافٹ اس میں ہے ہی نہیں. جب ان کے ڈرافٹ ہیں ہی نہیں تو وائی ڈڈ دا پرائم منسٹر گو اینڈ ہولڈ ہارٹیڈلی جو ہے ویلکم دا پلان؟ مطلب کیا مطلب؟ آپ کی ایک پوری اسٹیٹمنٹ ہے 8 ممالک کے ساتھ، اس کا مطلب کیا ہے؟ ہاں یہ کوئی ہم کوئی PMLN یا پنجاب یا سندھ کی سیاست نہیں کر رہے ہیں کہ یہ سیلاب میں یہ ہوا وہ ہوا. دیٹس انٹرنیشنل لیول پہ اوپر. اور ایسا مسئلہ وچ از دی موسٹ سینسٹیو ایشو ٹو دا ہول ورلڈ. پوری دنیا اٹھ رہی ہے غزہ کے اندر جو تباہی ہو رہی ہے لیکن وہ یہ اسرائیل کے خلاف. وہ کہہ رہے ہیں کہ کسی طرح سے ہم سیز فائر تک تو پہنچے نا، ہم مطلب لوگوں کی جانیں نہ. سیز فائر اس سے پہلے ہوا نہیں تھا جب ڈونلڈ ٹرمپ آئے تھے؟ ہوا تھا نا. کتنا عرصہ ٹھہرا. سو یہ چیزیں یہ کوئی گڈی کا کھیل نہیں ہے. ہماری پاکستان کی سیاست نہیں ہے. وہاں پہ لائز آر ایٹ اسٹیک. ملین ہزاروں جو ہیں شہادتیں ہو چکی ہیں، ہزاروں اور کا خطرہ ہے. ادھر ایک گلوبل سوموڈ فلوٹیلا کی جو 40-50 کشتیاں ہیں وہ آ رہی ہیں. بڑی سینسٹیو سچویشن ہے اس وقت. ایسے ممالک محتاط احتیاط کرتے ہیں. تو آپ they take things ایسا کوئی جس طرح، کیونکہ
چیزیں الٹ گئیں, یہ پلان خراب ہو گیا, تو پھر ہم نے کیا دکھائیں گے, ہم کیا, ہاؤ آر وی گوئنگ ٹو ڈیفینڈ آور سیلز. اسی لیے کچھ چیزیں ہوتی ہیں فار پبلک کنزمپشن, فار پالیٹکس, کچھ چیز ہوتی ہیں جس کے اندر کوئی مورل ٹرپیچیوڈ ہوتا ہے, اس میں آپ نے تھوڑا سا احتیاط کرنا ہوتا ہے. ٹھیک ہے, یو وانٹ دی مارشل صاحب اور پرائم منسٹر صاحب دے وانٹ گڈ ٹرمز ود ڈونلڈ ٹرمپ, بالکل امریکہ کے ساتھ بالکل اچھی بات ہے, ہم نے کسی ملک کے ساتھ بھی نہیں, کسی ملک کے ساتھ بھی خراب ٹرمز نہیں ہونے چاہیے, لیکن ایسے جمپنگ دا گن اور ایسے طریقے سے کہ جب کو آپ کو الٹا پبلک میں بھی امبیرسمنٹ ہو اور انٹرنیشنلی, بیکاز کیا گارنٹی ہے اس کے اندر آپ کے 8 ملکوں کے ڈرافٹ اس میں ڈلی نہیں ہے, تو آپ اس کی کس منہ سے آپ اس کو ویلکم کر رہے ہیں. پیس کی اس میں کوئی بات نہیں ہے, لیکن وہاں پہ پراپر پیس چاہیے, بیکاز اس قسم کا سیز فائر 1-2 دفعہ ہو چکا ہے اور اسرائیل اور امریکہ اس سے پیچھے جا چکے ہیں.